साल में क्यों कंप्लीट नहीं कर सके? इनके पास तो फंड्स है। एक मंसूबा बुनेर में ये एक मेगा प्रोजेक्ट हमें बताए कि इन्होंने कंप्लीट किया हो, इन्होंने तो स्टार्ट भी नहीं किए। एजुकेशन की जो फीमेल्स की तालीम है उस पर पाबंदी लगाई गई है। तालीम पे तो किसी भी सूरत किसी भी जगह पाबंदी के हम मुखालिफ है। जमात इस्लामी बहुत ही एक वीक पोजीशन में नज़र आ रही है। जो जमात इस्लामी की बात जब भी आती है तो इनके साथ एक टैग लगता है कि ये एक इंतहा पसंद जमात है, और हकीकी जमहूरियत अगर किसी जमात में है तो वो जमात इस्लामी है। मुश्ताक अहमद खान को जमात इस्लामी ने अपनी पार्टी से निकालने की कोशिश की या पार्टी से निकाला है? आपकी हारने की वजह क्या है? फ्रॉड इलेक्शन था, अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया था। अब भी मेरा केस रिकाउंटिंग के हवाले से अब भी सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तिवा है, और सुप्रीम कोर्ट जो ये बड़ों के लिए रात के वक्त उनके दरवाजे खुलते हैं, हमारा आपको लगता है कि आप इलेक्शन जीत चुके थे? बिल्कुल। बुनेर में पीटीआई की हुकूमत प्लास्टिक पैप, प्लास्टिक की टैंकी और हैंडपंप तक महदूद है, इससे आगे उनकी कोई विजन ही नहीं है। कि एमपीए है सैयद फखर जिहान, वो भी इस बात को मानने के लिए तैयार होंगे अगर मैं आफ्तर जमात इस्लामी से है, और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल जो है बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल है। सबसे पहला सवाल मेरा अफ़गानिस्तान के ऊपर होगा कि जो अफ़गानिस्तान में इस वक्त आप देख रही है 15 अगस्त को वहाँ पर तालिबान ने टेक ओवर किया, आपका इस पे क्या स्टांस है कि जो उन्होंने टेक ओवर किया क्या ये एक जमहूरी अमल था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया कि मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से, मुल्की और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल के हवाले से आप सवालात पूछ रहे और मुझे टाइम दिया इस हवाले से। अफ़गानिस्तान में जो हुकूमत है वो तो आपको पता है कि 9/11 के बाद एक बहुत ख़राब सूरत हाल वहाँ पे बनी थी, और अमेरिका की सरपरस्ती में वहाँ पर एक हुकूमत कायम हुई थी। लेकिन वो हुकूमत भी जो ही वहाँ इनखला अफ़गानिस्तान से हो गया, फोर्सेस का जो बहुत सारे नेटो फोर्सेस थे वहाँ पे, उनका इनखला हो गया तो वो हुकूमत अपनी वो वजूद बरकरार न रख सकी। और दूसरी तरफ अफ़गान तालिबान के साथ मुख्तलिफ़ सतहों पे मुज़ाकरात भी हुए, और एक इंटरनेशनल मुआहिदे के ज़रिए उनको इक़्तिदार की मुंतकिली हुई। अब ये उनका इम्तिहान है कि वो किस तरह वो हुकूमत चला रहे। तो वो मेरे ख़्याल में अभी जो मौजूदा हुकूमत है वो अबूरी हुकूमत है, और हमारी यही ख्वाहिश है कि जमहूरी तरीक़ों से एक बाज़ाबिता क़ानून साज़ी वहाँ पे होनी चाहिए, और एक अवामी राय उसमें शामिल होनी चाहिए, और इसके अलावा जितनी भी स्टेक होल्डर्स है तो उनकी मौजूदगी लाजमी है, क्योंकि पायदार और पुरअमन अफ़गानिस्तान और उसके नतीजे में एक पुरअमन पाकिस्तान और ख़ुसूसन पुरअमन खैबर पख्तूनख्वा के लिए ये ज़रूरी है, और ये हमारी ख्वाहिश है कि अफ़गानिस्तान में एक अच्छी हुकूमत कायम हो, वो एक जमहूरी हुकूमत हो, उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स की शिरकत हो, और एक पायदार अमन की तरफ अफ़गानिस्तान की हुकूमत जाए। तो ये हम सब के लिए हमारी ख्वाहिश भी है और ये हमारी ज़रूरत भी है इस खित्ते। आपकी इस बात का मकसद ये है कि वहाँ पर एक जमहूरी अमल के थ्रू इलेक्शन होने चाहिए, और इलेक्शन के बाद जो पार्टी या जो भी लोग वहाँ पर गवर्नमेंट में आते हैं वही होना चाहिए? बिल्कुल। अभी अबूरी हुकूमत है, अबूरी हुकूमत का काम भी यही होता है कि वो कुछ उसूल तय कर ले, और उन उसूलों को तय करने के बाद आइंदा का हमल वो ऐलान कर ले कि हमारा मुस्तकबिल क्या होगा। एक जमहूरी मुल्क होगा, डिक्टेटरशिप होगी, बादशाहत होगी, क्या सिस्टम वहाँ पे चलेगा। तो उस हवाले से बिल्कुल ये तो लाजमी है कि वहाँ पे एक सिस्टम होना चाहिए। नहीं, जो आपने बात की कि वहाँ पर इन लोगों की अब हुकूमत है, अब ये लाए अमल तय करेंगे, ये अबूरी हुकूमत है, लेकिन ये अबूरी हुकूमत को जिस तरह हम देखते हैं तो ये एक ज़बरदस्ती और एक इन्फोर्स्ड हुकूमत है वहाँ पर जो आई है। आपको लगता है कि इस तरह होना चाहिए जिस तरह ये लोग आए हैं गवर्नमेंट में? वो तो मैं कह रहा हूँ कि एक इंटरनेशनल एक मुआहिदे के ज़रिए वो आए हैं। कतर में और मुख्तलिफ़ ममालिक में जो इन्वेजन हुई थी अफ़गानिस्तान में, नेटो फोर्सेस आए थे, और उन फोर्सेस ने जो हुकूमत वहाँ पे कायम की थी, उनकी सरपरस्ती में जो हुकूमत थी अशरफ गनी की, वो उनके जाने के बाद वो अपनी हुकूमत और वजूद बरकरार ना रख सके। ये एक बदकिस्मती है, एक अलमिया है। तो मैं तो यही कह रहा हूँ कि पहली भी अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल रही है वो यही रही है कि वहाँ पे गुलबदीन हिकमतयार प्राइम मिनिस्टर थे,
ربانی صدر تھے اور ایک سیٹ اپ تھا، لیکن خانہ جنگیوں کی وجہ سے بہت زیادہ مسائل کافی عرصے سے ہوتے چلے آ رہے ہیں. تو ہماری تو یہی خواہش ہے کہ جمہوری ایک پروسیس کے ذریعے حکومت آ جائے اور اس میں تمام سٹیک ہولڈرز کی نمائندگی ہو. آج کل ایک بحث چل رہی ہے اور ٹویٹر پہ کافی دنوں سے پورے انٹرنیشنل لیول پہ ایک بحث چل رہی ہے اور ٹرینڈس بھی چل رہی ہے کہ وہاں پر انہوں نے ہائر ایجوکیشن کی جو فیمیلز کی تعلیم ہے اس پر پابندی لگائی گئی ہے. اس پہ آپ کا کیا سٹانس ہوگا؟ تعلیم پہ تو کسی بھی صورت کسی بھی جگہ پابندی کے ہم مخالف ہے. پابندی بالکل نہیں ہونی چاہیے. البتہ طریقہ کار وضع کیا جا سکتا ہے، لیکن تعلیم پہ پابندی یہ نہ اسلام ہمیں اس کا درس دیتا ہے، نہ موجودہ دور کے تقاضوں کے ساتھ ہم پہ چل سکتے ہیں. تو جس طرح حدیث کا مفہوم ہے کہ علم حاصل کرنا تو ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، تو تعلیم پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے. افغانستان کے بعد پاکستان کے حوالے سے بات کریں گے کہ اب خان صاحب کی گورنمنٹ تھی، پھر اس کے بعد نو کانفیڈنس موشن ہوئی، اس کے بعد خان صاحب کو گورنمنٹ سے نکالا گیا. اب یہ سارے صورتحال میں جماعت اسلامی بہت ہی ایک ویک پوزیشن میں نظر آ رہی ہے. کیا لگتا ہے آپ کو کہ اس کی کیا وجہ ہے؟ مین وجہ تو یہی ہے کہ جماعت اسلامی کی نمائندگی نہیں ہے پارلیمنٹ میں. جو بنیادی فورمز ہے، جو قانونی فورمز ہے، ان پہ جماعت اسلامی کی نمائندگی بہت کم ہے. اور ہمارا جو وزن ہے پارلیمنٹ میں تو وہ بہت اس حوالے سے ہمارا ایک بڑا رول بنتا بھی نہیں ہے. لیکن جہاں تک پی ڈی ایم کا یا پی ٹی آئی کی حکومتوں کا تعلق ہے تو اس ساری صورتحال میں جماعت اسلامی کا سٹینڈ یہی رہا ہے کہ ابھی جو حالات ہے، پی ٹی آئی کی جو حکومت تھی تو وہ بھی عوامی مسائل حل کرنے میں ناکام رہی ہے، اپنے وعدوں میں ناکام رہی ہے. اور ان کے بعد جو پی ڈی ایم کی حکومت آئی ہے انہوں نے بھی وہی سلسلہ ان کی حکومت میں بھی چل رہا ہے. تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ آئندہ الیکشنز ہونے چاہیے اور ایک فریش مینڈیٹ کے ساتھ آنا چاہیے، حکومت بننا چاہیے. جی مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک دہشت گردی کا لہر یہاں پر پاکستان میں اور خاص طور پہ پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں دیکھنے میں مل رہی ہے. آپ کو جو جماعت اسلامی کی بات جب بھی آتی ہے تو ان کے ساتھ ایک ٹیگ لگتا ہے کہ یہ ایک انتہا پسند جماعت ہے. آپ کا اس پہ کیا ٹیگ ہے جو اب دہشت گردی کی جو لہر آئی ہے اس پر جماعت اسلامی کا کیا سٹانس ہے، یا جماعت اسلامی اس پہ کچھ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے؟ جماعت اسلامی ایک جمہوریت پسند بلکہ جمہوری جماعت ہے، اور حقیقی جمہوریت اگر کسی جماعت میں ہے تو وہ جماعت اسلامی ہے پاکستان میں. ہم دہشت گردی کا پہلے دن سے ہم اس کے خلاف رہے ہیں. کوئی بھی ایک پالیسی ہماری اس طرح نہیں ہے کہ اس سے یہ واضح ہو کہ ہم دہشت گردی کے حوالے سے کوئی نرم گوشہ رکھتے ہیں. افغانستان کی جو صورتحال تھی وہ ہمارے علم میں ہے کہ ایک اسٹیٹ ٹیررزم کے ذریعے وہاں پہ نیٹو فورسز وہ آئے، حملہ ہوئے، اور ابھی تک جو حملہ جس چیز کو وہ بیس بنا رہے تھے جی تو ابھی تک وہ معلومات ہمارے سامنے اور عوام کے سامنے نہیں آئی، پوری دنیا کے سامنے نہیں آئی ہے کہ کن وجوہات کی بنا پر افغانستان میں حملہ ہوا. تو اس وقت بھی ہمارا یہی سٹینڈ تھا کہ یہ ایک عالمی جنگ ہے، امریکہ اور یورپی یونین اور ان فورسز کی جنگ ہے، اور ہمارا جو خطہ ہے وہ استعمال ہو رہا ہے اور اس میں عوام کا نقصان ہو رہا ہے. تو ہم پہلی بھی اس جنگ کے خلاف رہے ہیں اور اب بھی ہم اس جنگ کے خلاف ہیں. ہم پہلے دن سے دہشت گردی کے نام نہاد میں یہی کہوں گا کہ یہ ایک نام نہاد دہشت گردی کے خلاف جتنا بھی موومنٹ چلا ہے، اور آپ کو کے علم میں ہے کہ سید منور حسن صاحب جماعت اسلامی کے امیر تھے تو انہوں نے بھی کلیئر سٹانس اس حوالے سے لیا تھا کہ یہ جنگ ہماری جنگ نہیں ہے اور اس سے فوراً نکلنا چاہیے. اور ابھی اسٹیٹ بھی اسی پالیسی پہ تقریباً گامزن ہونے جا رہا ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ہمارا دہشت گردی کے حوالے سے کوئی نرم گوش آ رہا ہو. ہم پہلی بھی خلاف تھے، اب بھی خلاف ہیں. دہشت گردی کے حوالے سے اور جب پختونوں کی بات آتی ہے یا اسٹیبلشمنٹ کی یہاں پر مداخلت کی بات آتی ہے تو سینیٹر مشتاق احمد خان جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بھی اپنی آواز اٹھاتے ہیں، پارلیمنٹ کے باہر بھی اپنی آواز اٹھاتے ہیں. لیکن جو انہوں نے اب بیانیہ بنایا ہے یہ دہشت گردی کے خلاف اور جو پختونوں کی وہ بات کر رہے ہیں، اب کچھ حلقوں میں اس کے حوالے سے بحث چل رہی ہے کہ مشتاق احمد خان کو جماعت اسلامی نے اپنی پارٹی سے نکالنے کی کوشش کی یا پارٹی سے نکالا ہے.
ایسی کوئی بات نہیں ہے. بعض جو تنظیمی ایشوز ہوتے ہیں وہ انٹرنل کچھ معاملات، اور اس کی میرے خیال میں مشتاق احمد خان صاحب نے خود بھی اس کی وضاحت کی ہے، تو بات کرنے کی اس میں ضرورت بہرحال نہیں رہتی. لیکن مشتاق احمد خان وہ جماعت اسلامی کے مرکزی رہنما ہے، اور ان کی جو پالیسی ہے وہ جماعت کی پالیسی ہے. وہ پابند ہے اس چیز کے کہ جماعتی کے پالیسی کے ساتھ چلے، اور وہی اس پالیسی کے ساتھ وہ چل رہے. ایسی کوئی بات جی مجھے بتائیے گا کہ جو انہوں نے بیانیہ بنایا ہے دہشت گردی کے حوالے سے یا امن کے حوالے سے، تو ان کا جو بیانیہ ہے آپ اس سے اتفاق کر رہے ہیں؟ بالکل. میں تو خراج تحسین پیش کرتا ہوں مشتاق احمد خان صاحب کو کہ اس وقت میں وہ مظلوم کی آواز بنے ہوئے ہے. پاکستان میں جس جگہ پر بھی کوئی ظلم زیادتی ہو رہی ہو تو وہ ڈٹ کر اس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ پچھلے دنوں سوات میں جو واقعات ہوئے تھے، اور ایک مرتبہ پھر دہشت گردی کی لہر اٹھ رہی تھی، تو بھرپور مشتاق احمد خان اور پوری جماعت نے اس کے خلاف آواز اٹھائی ہے. اسی طرح بنیر میں بھی ہم جتنی بھی بدامنی کے خلاف جو موومنٹ ہے، تحریک ہے، ہم بھرپور اس کا حصہ ہے. اور یہ عوام کی آواز ہے اس وقت مشتاق احمد خان صاحب، اور ہم ان کی جرأت کو، ان کی کوششوں کو اور ان کی غیرت کو ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور وہ ہماری دلوں کی دھڑکن ہے اس حوالے سے. اور عوام کی جو آواز ہے ان کی، تو وہ بھرپور طریقے سے عوامی نمائندگی وہ کر رہے اس وقت. بنیر کے سیاست کے حوالے سے بات کریں گے، چونکہ آپ یہاں سے الیکشن بھی کنٹیسٹ کرتے ہیں. 2018 میں بھی آپ نے یہاں پر الیکشن کنٹیسٹ کیا. آپ کی ہارنے کی وجہ کیا ہے؟ 2018 الیکشن تو آپ کو پتہ ہے، آپ کا تعلق صحافت سے ہے. تو 2018 کا جو الیکشن تھا، میں تو یہی نہیں کہوں گا، بہانے نہیں بناؤں گا اس کے لیے. بہرحال شکست ہوئی ہے اور ہم تسلیم کرتے ہیں، لیکن وہ الیکشن فراڈ الیکشن تھا. عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا تھا، اور وہ چیز بہت مطلب کل عام. اس میں عمران خان ملوث ہے؟ بالکل، عمران خان بھی ملوث ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی ملوث ہے. اور اسٹیبلشمنٹ خاص طور پر باجوہ کے خلاف جو ابھی وہ بات کر رہے ہیں، تو یہ اس عذاب کو میں عذاب ہی کہوں گا. اس عذاب کو باجوہ نے ہی اس قوم پر مسلط کیا تھا، اور وہ قوم بھگت رہی ہے. جو ہوا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. اگر اس وقت مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، امن و امان کی صورتحال خراب ہے، سیاسی ادارے عدم استحکام کے شکار ہے، سیاسی مداخلت ہے اداروں میں، اور یہ جو چپ قلش ہے اور یہ رسکشی ہے، اور جس طریقے سے ملک کے آئین اور قانون کا مذاق بنایا جا رہا ہے، تو یقیناً اس میں ان سارے جو بڑے ہیں ہمارے ملک کے، ان سب کا کردار ملوث ہے. لیکن 2018 سے پہلے جب یہاں پر پختونخوا میں تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی، بالکل، تو آپ لوگ ان کا حصہ بھی تھے. اس سے پہلے میں آپ کو وہ بات تھوڑا مکمل کرنی دوں کہ اب بھی میرا کیس ریکاؤنٹنگ کے حوالے سے اب بھی سپریم کورٹ میں زیر التوا ہے. اور سپریم کورٹ جو یہ بڑوں کے لیے رات کے وقت ان کے دروازے کھلتے ہیں، اور ان کے لیے رات کو بھی عدالتیں کھل جاتی ہے. یہ 5واں سال ابھی چل رہا ہے، اور 5 سالوں میں یا 4.5 سالوں میں ریکاؤنٹنگ کا فیصلہ ابھی تک ہمارا نہیں ہوا. آپ کو لگتا ہے کہ آپ الیکشن جیت چکے تھے؟ بالکل، یہ تو ساری بنیر کے عوام یہ بات جانتے ہیں، اور ساری بنیر جو انتظامیہ یہاں پہ تھا، آپ اگر آف دی ریکارڈ ان سے بات کر لیں تو وہ سب آپ کو کہہ دیں گے. جو یہاں کے اس حلقے کے ایم پی اے ہے سید فخر جہان، وہ بھی اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہوں گے اگر میں آف دی ریکارڈ ان سے پوچھ لوں؟ ہاں پوچھ لے، آپ کو بتا دیں گے. بلکہ پی ٹی آئی کے بہت سرکردہ لوگ آپ کو بتا دیں گے کہ کیا صورتحال ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے 2023 کے الیکشن میں تحریک انصاف جو ہے وہ یہاں پر الیکشن جیت سکتی ہے؟ انشاءاللہ پی ٹی آئی کی جو کارکردگی رہی ہے، یا حلقی کی سطح پر، بنیر کی سطح پر اگر میں آپ کو بتاؤں، تو یہاں پہ تقریباً جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں ان سب کی کسی نہ کسی شکل میں حکومت رہی ہے بنیر میں. لیکن بنیر کے عوام کے لیے اگر کسی نے کام کیا ہے، ڈیلیور کیا ہے، یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع اگر کسی نے پیدا کیے ہیں، تعلیمی اداروں کا جال اگر کسی نے بچھایا ہے،
रोड सेक्टर में, इंफ्रास्ट्रक्चर में जितना भी काम हुआ है, यूनिवर्सिटी बनी है, यहाँ पे टेक्निकल, कॉमर्स कॉलेज, एग्रीकल्चर सेक्टर में काम हुआ है, लाइव स्टॉक में जितनी भी शोबे है, तो वो सारा काम जमात इस्लामी ने यहाँ पे किया है, अवाम की भरपूर खिदमत की है और आइंदा भी उसी कारकर्दगी के बुनियाद पे इंशाल्लाह आइंदा इलेक्शन बुनेर में हम क्लीन स्वीप करेंगे और यहाँ पे जमात इस्लामी इलेक्शन इंशाल्लाह जीतेगी। और पीटीआई का जो लहर था वो जिस तरीके से आया उस पर बात भी हो गई है, लेकिन इंशाल्लाह अभी वो और भी एक्सपोज हो गए हैं, उनकी कारकर्दगी लोगों ने देख ली है। और इस मौका पर जो ये इंटरव्यू हम कर रहे हैं तो इस दौरान बुनेर में विलेज कौंसल के चेयरमैन से लेकर तहसील चेयरमैन तक, तहसील चेयरमैन से लेकर एमपीए और सूबाई हुकूमत तक, और इसी तरह एमएनए तक और मरकज़ी हुकूमत और सेनेट तक, ये सारी नुमाइंदगियाँ पीटीआई के साथ है इस वक्त। लेकिन इसके बावजूद बुनेर के अवाम के मसाइल उन्होंने हल नहीं किए, कोई पेश रफ्त बुनियादी तौर पर। मुझे आपकी इन बातों से एक बात याद आ गई कि यहाँ पर जब आई थिंक कि 10 जुलाई था उस टाइम, और खान साहब आए थे यहाँ पर यहाँ पर जलसे करने के लिए, तो सैयद फ़खर जहान जो कि आपके एमपीए है, उन्होंने स्पीच की तो उसमें उन्होंने कहा था कि खान साहब जो है ये जो बड़े चोर हैं उनका मुकाबला वही करेंगे, और हमारे हलके में आप लोगों का ही वो जिक्र कर रहे थे कि इनका मुकाबला मैं करूंगा और इनके करप्शन को मैं बेनकाब करूंगा और मैं कोर्ट में जाऊंगा, इस तरह की बातें उन्होंने की थी। तो उन्होंने कुछ किया है इसके हवाले से? मैं चैलेंज करता हूँ, खुलेआम चैलेंज करता हूँ कि पाकिस्तान की जितनी भी इदारे, और पहले पूरे पाकिस्तान के थे और अब कम से कम सूबा खैबर पख्तूनख्वा के तो है ना, जी, तो मैं चैलेंज करता हूँ कि निकाले करप्शन को। और अब भी जो पीटीआई हुकूमत में जो यहाँ पे नारा मशहूर है कि एक स्केल 1 लाख रुपया में फ़रोख्त या बेचा जाता है, फ़रोख्त हो रहे, तो मेरठ का कत्लेआम इन्होंने किया है। 4 मरतबा NTS टेस्ट लिया, और ये इतनी नाअहल हुकूमत है कि 4 सालों में 4 दफ़ा एक मामूली इम्तिहान, 3 घंटे का इम्तिहान इन्होंने लेने में ये नाकाम रहे हैं। तो ये मुल्क का निज़ाम कैसे ठीक करेंगे? ये तो साफ़ है, क्लियर है। इदारों का सूरत हाल आप देख ले, जाए पुलिस डिपार्टमेंट को देख ले, एडमिनिस्ट्रेशन को देख ले, सियासी अमाजगा बनी हुई है, और यहाँ पे बहुत बुरा जो सूरत हाल सामने आया इनकी हुकूमत की वजह से। आपने इतने प्रोजेक्ट्स की बात की, आपने इतनी सारी चीज़ों का जिक्र भी किया कि हमने कॉलेजेस बनाए, सड़कें बनाई और ये चीज़ें, तो यहाँ पर जब तहरीक इंसाफ के लोगों से उनकी मौक़िफ़ लेने की कोशिश करते हैं तो वो यही कहते हैं कि इन लोगों ने सिर्फ ये मंसूबे जो है ये सिर्फ मंजूर कराए थे, इसके बाद इन्होंने कोई इसके लिए फ़ंड भी नहीं निकाला, इसके लिए कोई काम भी नहीं किया। ये अगर एक आम आदमी ये बात करे तो बिल्कुल तुक बनती है कि वो ये बात कहे, लेकिन जानबूझ के झूठ ये लोग फैला रहे हैं। हमारे वक्त में तो मंसूबों पे काम चल रहा था जी। बुनेर यूनिवर्सिटी है वो हमारे दौर में स्टार्ट हुई है जी, मंजूर भी हुई, आगाज़ भी हुआ है जी। पब्लिक लाइब्रेरी हमने बनाई थी वो स्टार्ट है, टेक्निकल कॉलेज है स्टार्ट है, कॉमर्स कॉलेज है वो स्टार्ट है, और इसी तरह बाकी जो मंसूबे थे। तो ये तो एक तरीका है कि मतलब हर साल एलोकेट होती है, फंड्स एलोकेट होते हैं, 60% फंड्स जो पिछले मंसूबे होते हैं, पुराने मंसूबे होते हैं, उनको दी जाती है, और नई मंसूबों के लिए 40% फंड। ये तो बजट का उसूल है। लेकिन बदकिस्मती से मैं आपको ये बात कह दूँ कि बुनेर यूनिवर्सिटी के लिए सिर्फ एक मंसूबे की बात मैं कर रहा हूँ। 1350 मिलियन रुपए मेरे वालिद साहब ने मंजूर किए थे पहली ही साल, वो 1350 मिलियन रुपए बुनेर यूनिवर्सिटी के वापस हो गए, कोई पूछने वाला नहीं है। इसी तरह अमनवर नाड़ा के मकाम पर एक ख़वातीन के लिए एक मदरसे का मंजूरी उसकी हुई थी, सेक्शन 4 भी लगा था, टेंडर भी हुआ था, वो मंसूबा इन्होंने ख़त्म किया। तो पीटीआई की हुकूमत में बुनेर तो जो मंसूबे थे उनसे महरूम हो गया है। तहरीक इंसाफ जो है वो एक्सप्रेस वे कह रहे हैं कि एक्सप्रेस वे ला रही है, कड़ाकड़ का जो टनल है उसकी बात कर रहे हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स की बात कर रहे हैं जो वो कह रहे हैं कि इससे पहले कभी नहीं हुआ था। यहाँ पर मेडिकल कॉलेज की उन्होंने बात की है, तो आप इसको अप्रिशिएट करेंगे? अगर एक मंसूबा बुनेर में ये एक मेगा प्रोजेक्ट हमें बताए कि इन्होंने कंप्लीट किया हो, इन्होंने तो स्टार्ट भी नहीं किए। तो इस हवाले से, और ये जो आप कह रहे कि मेडिकल कॉलेज और एक्सप्रेस वे और कड़ाकड़ टनल है और सुई गैस है, तो हम क्यों अप्रिशिएट नहीं करेंगे? ये तो बिस्मिल्लाह कर ले, बना तो देना।
سٹارٹ تو کر لے ہم خامخواہ اس کے بعد آپ ان کے اپریشیٹ کر لیں گے، لیکن کیا ہے، کدھر ہے ایکسپریس وے، کدھر ہے میڈیکل کالج، کدھر ہے کڑاکل ٹنل کہاں پہ ہے. تو وہ تو میرے خیال میں وزیر اعلیٰ بنیر کا دورہ کر رہا تھا، تو بنیر کے لوگوں نے جب ان چیزوں سے ان کا استقبال کیا کہ وہ کڑاکڑ کے ٹنل کے تھرو آئیں گے اور بنیر ایکسپریس وے کے ذریعے آئیں گے اور واپسی پر سواڑی میں میڈیکل کالج کا افتتاح کریں گے، تو انہوں نے بنیر کا دورہ ہی منسوخ کر دیا. تو میرے خیال میں تو ان کی کارکردگی کا تو یہی صورتحال ہے. بلکہ میں یہ کہہ دوں کہ بنیر میں پی ٹی آئی کی حکومت پلاسٹک پیپ، پلاسٹک کی ٹینکی اور ہینڈ پمپ تک محدود ہے، اس سے آگے ان کی کوئی ویژن ہی نہیں ہے. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ سے انٹرویو کریں گے. ناظرین نیکسٹ ایپیسوڈ میں دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.